أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. اے وہ لوگو جو ایمان لا چکے ہو اللہ کی خاطر سیدھے راستے پر قائم رہنے والے اور حق و انصاف کی گواہی دینے والے بنو. کسی گروہ کی دشمنی تم کو اس حد تک نہ پہنچا دے کہ تم انصاف کے تقاضوں سے غافل ہو جاؤ. تم عدل کرو، یہ اللہ سے ڈرنے والوں کے زیادہ قریب ہے. تم اللہ سے ڈرتے ہوئے زندگی گزارو. تم جو کچھ بھی کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس سے پوری طرح باخبر ہے. جو لوگ ایمان لائیں اور نیک عمل کریں اللہ کا ان سے وعدہ ہے کہ ان کی خطائیں بخش دی جائیں گی اور انہیں بہت بڑا اجر ملے گا. اور جن لوگوں نے کفر و نافرمانی کی اور اللہ کی آیتوں کو جھٹلایا وہ دوزخ میں جانے والے ہیں. اور اسی مفہوم کا ایک شعر ہے، حق پرستو حق شناسو حق نگر ہو جائیے، حق پرستو حق شناسو حق نگر ہو جائیے. رات کے ماحول میں نور سحر ہو جائیے، رات کے ماحول میں نور سحر ہو جائیے.